आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कोरोना से निपटने के लिए इस महीने की 11 से 14 तारीख तक बड़े पैमाने पर टीकाकारी के लिए कहा है। उन्होंने रियासतों से जोर देकर कहा है कि वो जांच, मरीजों का पता लगाने, उनका इलाज करने और कोविड ज़ाब्तों पर तवज्जो दें। मुल्क में अभी तक 9 करोड़ 40 लाख से ज्यादा कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। जम्मू कश्मीर में हिफाजती दस्तों के साथ एक झड़प में 7 दहशतगर्द हलाक हो गए। भारत और चीन के दरमियान LAC से फौजें वापस बुलाने के मामले पर बातचीत के लिए मशरकी लद्दाख में चुशुल के मुकाम पर 11वें दौर के मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। मगरबी बंगाल में कल चौथे मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए तमाम तैयारियां की जा रही हैं। इस साल के टोक्यो ओलंपिक्स के लिए 4 भारतीय मल्लाहों ने क्वालिफाई किया है। 14वां IPL आज चेन्नई में शुरू हो रहा है। इफ्तिताही मैच में मुंबई इंडियंस का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलौर से होगा। जैसा कि आप जानते हैं, मुल्क में कोविड के मामलात फिर से बढ़ने लगे हैं। सामाईन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें और 45 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोग किसी पसोपेश के बगैर टीका लगवाएं। महफूज रहें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने इस महीने की 11 तारीख से 14 तारीख तक बड़े पैमाने पर टीकाकारी प्रोग्राम चलाए जाने और टीका उत्सव मनाए जाने पर जोर दिया है। 11 अप्रैल को ज्योतिबा फूले का यौम पैदाइश है, जबकि 14 अप्रैल को बाबा साहब अम्बेडकर की जयंती है। जनाब मोदी ने नौजवानों से जोर देकर कहा कि वो आगे आएं और बुजुर्ग शहरियों और दीगर अफराद की मदद करें, जिन्हें कोविड टीकाकारी के लिए इंदराज कराने की खातिर मदद की जरूरत है। कल शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोविड की सूरत हाल के बारे में रियासतों के वज़राए आला के साथ बातचीत करते हुए जनाब मोदी ने छोटे छोटे कंटेनमेंट जोन बनाए जाने की जरूरत पर जोर दिया, ताकि कोविड-19 के बढ़ते हुए मामलात पर मौसर अंदाज से काबू पाया जा सके। उन्होंने रियासतों पर जोर दिया कि वो अपनी कोशिशों में जंगी पैमाने पर तेजी लाएं। जनाब मोदी ने इस बात पर मायूसी का इजहार किया कि कुछ रियासतों में लोग पिछली बार के मुकाबले लापरवाही का मुजाहिरा कर रहे हैं और इंतजामिया भी बज़ाहिर तसाहुली से काम ले रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि फिर से चैलेंज वाले हालात पैदा हो रहे हैं। जनाब मोदी ने रियासतों से जोर देकर कहा कि वो तिब्बी जांच, मुतासर अफराद का पता लगाने, इलाज, मुआवजे, कोविड के ताल्लुक से मुनासिब एहतियाती इक़दामात और कोविड से निपटने की कार्रवाई पर तवज्जो मरकूज करें। वज़ीर-ए-आज़म ने रियासतों से अपील की कि वो कोविड-19 जांच पर जोर दें और 70% RT-PCR टेस्ट करने का निशाना रखें। कोविड के नए मामलात में तेजी के साथ इजाफे के तनाजुर में ये मीटिंग हुई है। जनाब मोदी ने इस वर्चुअल मीटिंग के दौरान मौजूदा टीकाकारी मुहिम पर भी तबादला ख्याल किया। भारत में अभी तक 9 करोड़ 43 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहत की मरकजी वजारत ने बताया कि पिछले 24 घंटे में 36,91,000 से ज्यादा लोगों के टीके लगाए गए। इसी दौरान पिछले 24 घंटे में 61,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हुए हैं, जिसके बाद मुल्क में कोविड-19 सेहतयाबी की शरह 91.22% हो गई है। वजारत ने कहा कि इस बीमारी से 1 करोड़ 19 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। फिलहाल मुल्क में जेर इलाज मरीजों की कुल तादाद 9,79,000 से ज्यादा हो गई है, जो जांच के बाद मुतासिर पाए जाने वाले लोगों की कुल तादाद का महज 7.50% है। मुल्क में पिछले 24 घंटे में 1,31,968 नए केस सामने आए हैं। इस तरह जांच के बाद मुतासिर पाए जाने वाले केसों की कुल तादाद 1 करोड़ 30 लाख हो गई है। सेहत की वजारत ने बताया कि पिछले 24 घंटे में 780 अमवात की इत्तला मिली है, जिसके बाद मुल्क भर में इस बीमारी से मरने वालों की तादाद 1,67,000 हो गई है। तिब्बी तहकीक की भारतीय काउंसिल ने कहा है कि मुख्तलिफ लेबॉरेटरीज में पिछले 24 घंटे के दौरान 13,64,000 कोविड नमूनों की जांच की गई है और मुल्क में अभी तक 25 करोड़ 40 लाख से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। मरकज के जेर इंतजाम इलाके जम्मू कश्मीर में हिफाजती दस्तों ने कल शाम से 2 मुख्तलिफ झड़पों में 7 दहशतगर्दों को गोली मारकर हलाक कर दिया, जिनमें दहशतगर्द तंजीम अंसार गज़वतुल हिंद का सरगना भी शामिल है।
پہلی جھڑپ میں شوپیاں قصبے میں 5 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ یہ جھڑپ کل سے پہر اس وقت شروع ہوئی جب جموں کشمیر پولیس اور حفاظتی دستوں کی ایک مشترکہ ٹیم نے قصبے میں دہشت گردوں کی موجودگی کے بارے میں خفیہ اطلاع ملنے کی بنیاد پر تلاش کی کارروائی شروع کی تھی۔ اسی دوران ایک اور تصادم میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے، جن میں دہشت گرد تنظیم انصار غزوۃ الہند کا سرغنہ امتیاز شاہ بھی شامل ہے۔ یہ دونوں دہشت گرد آج صبح پلوامہ ضلع کے جنوبی کشمیر کے اونتی پورہ علاقے میں نوبوگ ٹرال میں مارے گئے۔ آخری خبریں ملنے تک جائے تصادم پر تلاش کی کارروائیاں جاری تھیں، مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ بھارت کے مشرقی لداخ میں چشول BPO پر بھارت اور چین کے درمیان 11ویں دور کی بات چیت جاری ہے، لیکن ہمارے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ دونوں ملکوں کے کور کمانڈرز علاقے میں باقی متنازع مقامات سے پیچھے ہٹنے پر مذاکرات کر رہے ہیں۔ 20 فروری کے بعد آج فوجی کمانڈروں کی میٹنگ ہو رہی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مغربی بنگال میں اسمبلی انتخابات کے چوتھے مرحلے میں کل کوچ بہار اور علی پور دوار ضلع میں ووٹ ڈالے جائیں گے۔ ان دونوں ضلعوں میں آزادانہ، منصفانہ اور صاف شفاف چناؤ کرانے کے لیے سبھی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ سرکاری ذرائع نے ہمارے نامہ نگار کو بتایا کہ ووٹ ڈالے جانے کا عمل ہفتے کی صبح 7 بجے سے شروع ہوگا، جو شام 6:30 بجے تک جاری رہے گا۔ کوچ بہار ضلع میں 70 امیدوار اپنی سیاسی قسمت آزما رہے ہیں۔ دوسری جانب علی پور دوار ضلع میں 12,44,000 سے زیادہ رائے دہندگان 3 خواتین سمیت 42 امیدواروں کی قسمت کا فیصلہ کریں گے۔ انتخابی کمیشن نے 28 مارچ اور 7 اپریل کو مرکزی فورسز کے خلاف بیانات دینے سے متعلق TMC کی سربراہ ممتا بنرجی کو نوٹس جاری کیا ہے۔ چناؤ کمیشن نے ان سے کہا ہے کہ وہ کل صبح 11 بجے تک اپنے موقف کی وضاحت کریں۔ چناؤ کمیشن کی طرف سے ممتا بنرجی کو یہ دوسری مرتبہ نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج نیدرلینڈ کے اپنے ہم منصب مارک روٹے کے ساتھ ورچوئلی طور پر سربراہ میٹنگ کریں گے۔ سربراہ میٹنگ کے دوران دونوں لیڈر تعلقات کو مستحکم کرنے کے نئے طور طریقوں کا جائزہ لیں گے اور باہمی تعاون میں اضافے پر بھی تفصیل کے ساتھ تبادلہ خیال کریں گے۔ دونوں ملکوں کے لیڈر آپسی مفاد کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ صحت اور خاندانی بہبود کے مرکزی وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے ملک میں کووڈ-19 کے بڑھتے ہوئے معاملوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کے تئیں تساہلی اور لاپرواہی کی وجہ سے نئے معاملوں میں اچانک اضافہ ہو رہا ہے۔ آج کووڈ-19 پر وزراء کے گروپ کی 24ویں میٹنگ کی صدارت کرتے ہوئے ڈاکٹر ہرش وردھن نے یقین دلایا کہ بڑھتے ہوئے معاملوں سے نمٹنے کے لیے سبھی سہولتیں بہت منظم طریقے سے فراہم کی گئی ہیں۔ بھارت کے 4 ملاحوں نے اس سال کے ٹوکیو اولمپکس کے لیے کوالیفائی کر کے تاریخ رقم کی ہے۔ عمان میں جاری ایشین کوالیفائرز کے دوران ویشنو سروانن اور گنپتی چھینگپا اور ورن ٹھکر نے اولمپک کھیلوں کے لیے کوالیفائی کیا ہے۔ اس سے پہلے ایک اور ایشین اولمپک کوالیفائر سے ایک دن پہلے نیتھرا کمنن مسنا اوپن چیمپئن شپ میں لیسر ریڈیل مقابلے میں کوالیفائی کرنے والی پہلی بھارتی خاتون ملاح بن گئی ہیں۔ ٹوکیو اولمپک گیمز اس سال 23 جولائی سے 8 اگست کے درمیان منعقد ہوں گے۔ 14واں IPL ٹورنامنٹ آج سے شروع ہو رہا ہے۔ چنئی کے چپک گراؤنڈز میں آج پہلا میچ ممبئی انڈینز اور رائل چیلنجرز بنگلور کے درمیان کھیلا جائے گا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اس مرتبہ IPL کے میچ 6 شہروں میں کھیلے جائیں گے۔ ان میں ممبئی، چنئی، بنگلورو، احمد آباد، نئی دلی اور کولکتہ شامل ہیں۔ ٹورنامنٹ کا فائنل 30 مئی کو احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کورونا سے نمٹنے کے لیے اس مہینے کی 11 سے 14 تاریخ تک بڑے پیمانے پر ٹیکہ کاری کے لیے کہا ہے۔ انہوں نے ریاستوں سے زور دے کر کہا ہے کہ وہ جانچ، مریضوں کا پتہ لگانے، ان کا علاج کرنے اور کووڈ ضابطوں پر توجہ دیں۔ ملک میں ابھی تک 9 کروڑ 40 لاکھ سے زیادہ کووڈ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ جموں کشمیر میں حفاظتی دستوں کے ساتھ ایک جھڑپ میں 7 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ بھارت اور چین کے درمیان LAC سے فوجیں واپس بلانے کے معاملے پر بات چیت کے لیے مشرقی لداخ میں چشول کے مقام پر 11ویں دور کے مذاکرات کیے جا رہے ہیں۔ مغربی بنگال میں کل چوتھے مرحلے کے اسمبلی انتخابات کے لیے تمام تیاریاں کی جا رہی ہیں اور 14واں IPL آج چنئی میں شروع ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔